یہاں پر آپ کو بتائیں کہ عید الاضحیٰ کی آمد آمد ہے اور قربانی کے جانوروں کی خرید و فروخت بھی عروج پر پہنچ چکی ہے۔ اسی پر دیکھتے ہیں ہارون آباد سے ارشد علی گوری کی یہ رپورٹ۔ ہارون آباد میں ہر سال کی طرح اس بار بھی عید الاضحیٰ کے موقع پر مویشی منڈیوں میں جہاں قربانی کے جانوروں کی خریداری عروج پر پہنچ گئی، وہیں منچلے نوجوان اپنے پسندیدہ جانور جس میں گائیں، بچھڑے اور بکرے شامل ہیں، ان کو سجانے اور سنوارنے کے لیے بازاروں کا رخ کر رہے ہیں۔ قربانی کے جانور خریدنے والے منچلے نوجوان اپنے جانوروں کو منفرد رکھنے کے لیے انہیں راشی سامان سے سجا کر گلیوں کے چکر لگاتے ہیں اور دیکھنے والوں سے داد وصول کرتے ہیں۔ انہیں خریدنے کے بعد مواشی منڈی میں قائم آرائشی سامان کی دکانوں سے خوبصورت مہرے، گلے کے ہار، رنگین دوپٹے، تاج اور پائل خرید کر انہیں سجانے اور سنوارنے کے بعد گھروں کو لے جاتے ہیں تاکہ ان کے جانور محلے میں آئے ہوئے دیگر قربانی کے جانوروں سے منفرد دکھ سکیں، اور دوسری جانب قربانی کے جانوروں کی آرائشی سامان کی قیمتیں بھی سامان سے باتیں کرنے لگی ہیں، جبکہ دکانوں پر خریداروں کو رش بڑھنے سے دکاندار منہ مانگے دام وصول کر رہے ہیں۔ کیمرہ مین لالا اقبال کے ساتھ ارشد علی گوری، ہارون آباد۔